اللہ محمد یہ الیکشن جو ہے اسی موضوع پر ہوں گے کہ پاکستان کا مطلب کیا، کہ ختم نبوت پر ڈاکہ یا ختم نبوت کی حفاظت، پاکستان کا مطلب کیا نامی سے رسالت کی حفاظت یا اس پر ڈاکہ، پاکستان کا مطلب کیا مسجدوں کی حفاظت یا ان کی سپیکر اتارنا، پاکستان کا مطلب کیا مرزائی بہن بھائی یا کافر، پاکستان کا مطلب کیا مندروں کے اندر جا کر مورتیوں پر دودھ چڑھانا یا اپنے دین کی حفاظت کرنا، انشاءاللہ پاکستان کا مطلب کیا حلوے کی حفاظت یا شراب کی حفاظت، اس پر انشاءاللہ بات ہوگی ان سے. ہاں ان کو درد ویسے ہی اٹھے ہوئے ہیں، اب ہم نے بھی دھرنا دیا تو ابھی تک ان کے درد کیوں نہیں ختم ہوئے، آپ خود بیٹھ کر وہاں تجزیہ کروائیں لوگوں سے کہ بھائی جب آرمی چیف نے بھی کہہ دیا کہ ہمارا اس دھرنے سے کوئی تعلق نہیں ہے اب تو باز آ جاؤ، لیکن یہ قیامت تک ان کو درد رہے گا کہ نظریہ پاکستان دوبارہ زندہ ہو. تو پتہ ہے کہ الزامات الزامات ہی ہے، اگر کسی کے پاس کوئی ثبوت ہے تو میں نے آج بھی اعلان کیا میری نسلیں بھی اس کا جواب دینے کے لیے تیار ہیں، اور میں اگر مجرم ثابت ہو جاؤں مرنے کے بعد تو میری قبر اچھیڑنے کی بھی اجازت ہے اور ہڈیوں کو بھی مارنے کی اجازت ہے. ٹھیک ہے، اس سے بڑی کی بات آپ بتائیں کیا، اگر ان کے پاس کوئی ثبوت ہے کوئی تحریری کوئی تقریری کوئی ویڈیو کوئی آڈیو کوئی خفیہ کوئی وہ کیا کیمرے لگے ہوتے ہیں اندر جو ہوتے ہیں ان کو کیا کہتے ہیں سی سی ٹی وی، سی ٹی وی وہ کیمرے بھی تو آخر کہیں نہ کہیں تو کوئی ہوں گے نا، کوئی لاؤ بھائی میدان میں ہاتھ اوپر آنا تو اپنی کوئی دلیل لاؤ نا، دعوے پر دلیل ہوتی ہے. اب یہ میں کہہ دوں کہ جو جی فلاں ایسا ہے تو ایسے تو نہیں ہے، ایسے شرم نہیں ہے محمد لگانا تو ویسے نہیں ہے. بڑی تیزی سے لوگ ہمارے پاس آ رہے ہیں، بڑے بڑے خاندان آ رہے ہیں، ہمیں تو یہ نہیں کہا کہ اتنی جلدی ہے لیکن غالب سے جلسے میں ہزاروں کی تعداد میں افراد نے حصہ لیا اور جلسہ کے اختتام میں وسیع لنگر کا انتظام بھی کیا گیا. آصف صابری، چینل 5.